बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तो आज हम लोग करेंगे आयात, ठीक है, क्योंकि हमारा सबक ही है बा मुंतखब आयात का तर्जुमा व तशरीह। चलें आप इसकी एक्सरसाइज को सॉल्व करने के लिए चलते हैं। अब आप आ जाएं पेज नंबर 12 पर। ये मश्क है जिसको हमें सॉल्व करना है। सबसे पहले अलिफ मंतजा झेल सवालात के जवाबात तहरीर करें। आप हमने सबसे पहले अलिफ करते हैं, मंतजा झेल आयत का तर्जुमा तहरीर करें। आयत हमें क्या दी हुई है, वआतुल यतामा अमवालहुम वला, इसका हमें तर्जुमा तहरीर करना है। सिर्फ सवाल में ये लिखा हुआ है कि आयत का तर्जुमा लिखें, तो इसका जवाब मैं आपको बताती हूँ कि कौन से पेज पर है। इस सवाल के जवाब के लिए आप आ जाएं पेज नंबर 9 पर, आयत नंबर 3 पर। सिर्फ और सिर्फ हमें सवाल में ये कहा गया है कि आयत का तर्जुमा तहरीर करें, तो हमें क्वेश्चन में आयत उतारनी है और जवाब में तर्जुमे की हेडिंग डालकर और तर्जुमा लिख देना है। ऐसे आपका क्वेश्चन नंबर 1 कंप्लीट हो गया है। ठीक है, अब सवाल नंबर 2 पे चलते हैं। सवाल नंबर 1 का ही दूसरा पार्ट है, इसको भी हम अभी सॉल्व करते हैं। इसमें भी आयत दी हुई है, ठीक है, इसका भी हमें तर्जुमा ही तहरीर करना है। ये 1 का ही पार्ट नंबर 1 हमने सॉल्व कर लिया है। अब पार्ट नंबर 2 है। अब इस आयत को भी हम सॉल्व करते हैं। इसके लिए आप आ जाएं पेज नंबर 10 पर, आयत नंबर 4 पर। आयत नंबर 4 लिखनी है सबसे पहले आपको सवाल में, फिर तर्जुमे की हेडिंग डालकर आपने तर्जुमा तहरीर करना है। ये आपका सवाल नंबर 1 का पार्ट नंबर 2 कंप्लीट हो गया है। तर्जुमा इसका आ जाएगा यहाँ से यहाँ तक। और औरतों को इनका मेहर खुशी से दे दिया करो। हाँ, अगर वो अपनी खुशी से इसमें से कुछ तुमको छोड़ दे तो इसे मज़े से खा लो। यहाँ से यहाँ तक इसका ये तर्जुमा आ जाएगा। ठीक, अब हम लोग नेक्स्ट करते हैं। अब अलिफ का नेक्स्ट आ गया है 2। अब इसमें देखते हैं आयत लैसल बिर्रा की रोशनी में अलबिर के नकात तहरीर करें। देखें सवाल में क्या लिखा हुआ है, आयत लैसल बिर्रा। ये लोग कह रहे हैं कि इस आयत में अलबिर के नकात तहरीर करें। जैसे कि आप जानते हैं कि अलबिर का मतलब है नेकी, तो हमें नेकी के नकात तहरीर करने हैं। तो ये जो पूरी आयत है लैसल बिर्रा अन तुलू, ये पूरी की पूरी अन तवल्लो, ये पूरी की पूरी जो आयत है ये नेकी पर ही है। मतलब कि इसका तर्जुमा हम अगर रीड करते हैं, नेकी यही नहीं कि तुम मशरिक़ व मग़रिब को क़िबला समझकर इनकी तरफ मुँह कर लो, बल्कि नेकी ये है कि लोग अल्लाह पर और रोज़े आखिर पर और फ़रिश्तों पर, अल्लाह की किताब पर और पैगम्बरों पर ईमान लाएँ और माल बावजूद अजीज़ रखने के रिश्तेदारों और यतीमों और मोहताजों और मुसाफिरों और मांगने वालों को दें। मतलब कि ये पूरी की पूरी जो आयत है ना, ये नेकी पर ही है। तो हमने इसकी नकात तहरीर करने हैं। तर्जुमा तो तहरीर नहीं करना, नकात तहरीर करने। तो इसका मतलब है कि हमें चलना होगा इसकी तशरीह पर। तो आए इसकी तशरीह देख लेते हैं। तो इसकी तशरीह जो है ये आपको तहरीर करनी है, ठीक है, क्योंकि पूरी की पूरी जो आयत है अलबिर के मायने होते हैं नेकी, और ये पूरी आयत नेकी पर ही है। तो हमें इसको नकात तहरीर करने हैं। तो हम तशरीह की हेडिंग नहीं डालेंगे, बल्कि कि हम लोग हेडिंग डालेंगे अलबिर के नकात, ठीक है। और फिर हम लोग इस आयत से लेकर ये पूरी की पूरी तशरीह तहरीर कर देंगे, ठीक है, क्योंकि ये पूरी की पूरी तशरीह नेकी के ही नकात है। अब चलते हैं आगे। चलें, अब बे मंतरजा झेल अल्फाज के मायने तहरीर करें। अलिफ हमारा कंप्लीट हो चुका है। 1 का पार्ट 1 भी हो गया, 2 भी हो गया और 2 भी हो गया। अब हम लोग बे पे मंतरजा झेल अल्फाज के मायने तहरीर करें। अब ये आपको 5 अल्फाज दिए हुए हैं जिनके आपको मायने लिखने हैं।
ویسے تو آپ کو یہ معنی بک میں ہی مل جائیں گے، کیونکہ ہر ایک آیت کی تشریح کے بعد ترجمے کے بعد الفاظ معنی کا کالم ہے، لیکن میں پھر بھی آپ کو اس کے معنی یہیں پر تحریر کر دیتی ہوں، ٹھیک ہے۔ الباسا، اس کا معنی ہے تکلیف، ٹھیک ہے۔ اب پھر نیکسٹ ورڈ جو ہے ہمارا وہ ہے بسا، جس کے معنی ہے پھیلایا، پھیلایا۔ اب تیسرا ورڈ ہے ہمارا ہوبن، ہوبن کے معنی ہے گناہ۔ نیکسٹ ورڈ جو ہے ہمارا وہ ہے نہلتن، نہلتن کے معنی ہیں خوش دلی سے، خوش دلی سے۔ اب دوسرا جو ہے ہمارا وہ ہے السفہاء، جس کے معنی ہے ناسمجھ، ٹھیک ہے۔ اب ہمارا بیبی کمپلیٹ ہو چکا ہے، جس میں ہمیں صرف اور صرف الفاظ کے معنی تحریر کرنے تھے۔ اب جیم کی طرف آ جاتے ہیں۔ مندرجہ ذیل سوالات کے مختصر جوابات تحریر کریں۔ اب ہم نے یہ شارٹ کوشچن آنسر کرنے ہیں، 3 ہیں، چلو اب 3 سالو کرتے ہیں۔ پہلا سوال ہے ہمارا، آیت لیس البر میں صبر کے مواقع بیان کریں۔ دیکھیں اب یہ جو سوال نمبر 1 ہے، اس کا جو جواب ہے یہ آپ کو بک سے تو ملے گا نہیں، تو یہ میں نے خود، ویسے تو اس کا جواب میں آپ کو بک سے ہی لگوا دوں، لیکن وہ کافی لانگ جا رہا ہے، کیونکہ اس میں تشریح کو ہمیں لینا پڑے گا، اس تشریح میں سے جا رہا ہے وہ جواب، لیکن جو میں نے خود شارٹ کر کے بنایا ہے آپ کے لیے وہی بہتر ہے، آپ وہی لکھ لیں۔ چلیں اب میں آپ کو آنسر دکھاتی ہوں جو میں نے خود لکھا ہے۔ دیکھیں اس میں کوئی ہیڈنگ نہیں ہے، صرف اور صرف آپ نے ڈائریکٹ یہ آیت لیس البر میں صبر کے جو مواقع بیان کیے ہیں وہ یہ ہیں، 3 مواقع ہیں، تینوں آپ نے جس طرح لکھا ہے اسی طرح لکھنا ہے۔ الباسائی، جس سے مراد فقر، بھوک، تنگ دستی ہے، یعنی مالی تکلیف، جسمانی تکلیف، اور الباسا کا مراد ہے جنگ اور جہاد۔ اس آیت میں ان تینوں جگہ صبر کرنے کی تلقین کی گئی ہے۔ یہ 3 مواقع ہیں، الباسائی والضرائی، الباس، یہ 3 مواقع ہیں جو کہ آپ نے اسی طرح لکھنے ہیں۔ یہی پہلے جواب ہے، پہلے سوال کا جواب ہے، ٹھیک ہے۔ پہلا سوال ہمارا اب کمپلیٹ ہو چکا ہے۔ اب دوسرا سوال دیکھیں جو ہے صلح رحمی کا مطلب کیا ہے، تحریر کریں۔ چلیں اب جو ہے صلح رحمی کا جو جواب ہے وہ آپ کو ملے گا پیج نمبر 8 پر۔ پیج نمبر 8 پر آپ آ جائیں، آیت نمبر 2 پر۔ آیت نمبر 2 پہ آپ الفاظ معنی کے کالم کے نیچے دیکھیں الارحام لکھا ہوا ہے، یہاں سے آپ نشان لگائیں۔ ارحام، سوری آپ یہاں سے شروع کریں۔ ارحام، ارحام رحم کی جمع ہے، جس کے معنی ہے نسبی اور قریب کے رشتے، ان کے ساتھ تعلقات برقرار رکھنا صلح رحمی کہلاتا ہے، ٹھیک ہے۔ یہاں سے لے کر آپ نشان لگائیں، نیکسٹ پیج پر آ جائیں، پیج نمبر 9 پر، اور جس کا جواب ہے آپ کو آپ کا قرابت داری سے جوڑے رکھیں، یہاں تک کہ اس کا جواب ہے، ٹھیک ہے۔ اب سوال نمبر شارٹ میں دوسرا بھی ہمارا کمپلیٹ ہو چکا ہے۔ اب آپ تیسرے سوال پر آ جائیں، پیج نمبر 12 پر۔ تیسرا سوال جو ہے وہ ہے یتامہ کے اموال کے متعلق سرپرستوں کو کیا ہدایت دی گئی ہے۔ چلیں اب اس کو سالو کرتے ہیں۔ اس کو سالو کرنے کے لیے آپ آ جائیں پیج نمبر، یہاں پر آ جائیں، پیج نمبر آپ کا ہے 9۔ پیج نمبر 9 پر آپ کو نظر آ رہی ہوگی آیت نمبر 3،
آیت نمبر 3 کی تشریح پر آ جائیں، جہاں پر آپ کو ہے اس آیت میں چھوڑ کر یتیموں کے سرپرستوں سے نشان لگائیں۔ یتیموں کے سرپرستوں سے خطاب ہے، جس میں یتیموں کے حقوق اور ان کے مال کی حفاظت کے متعلق حکم بیان کیا ہے۔ قرآن و حدیث میں نمبر 1، نمبر 2، نمبر 3، ٹھیک ہے، یہاں سے آ جائیں۔ اب آپ دوسری لائن میں دیکھیں، ان کے حوالے کر دیں، یہاں تک کہ سوال نمبر 3 بھی آپ کا کمپلیٹ ہو گیا ہے۔ اب ہمارے مختصر سوال جواب شارٹ کوشچن آنسرز کمپلیٹ ہو چکے ہیں۔ ایم سی کیوز پہ دال مندرجہ ذیل سوالات کے درست جواب پر صحیح کا نشان لگائیں۔ نمبر 1، الموفون بعہدہم اذا عاہدوا کا تعلق ہے۔ اس کا تعلق کس سے ہے؟ ایمانیات سے، مالی عبادات سے، معاملات سے، یا پھر جانی عبادات سے؟ اس کا تعلق ہے بے، مطلب کہ معاملات سے، تو بے اس کا کریکٹ آنسر ہے۔ اب نمبر 3، نمبر 2، یا ایھا الناس سے مخاطب کیا گیا ہے۔ کس کو مخاطب کیا گیا ہے؟ فرشتوں کو، انسانوں کو، حیوانوں کو، یا پھر جنوں کو؟ یا ایھا الناس سے انسانوں کو مخاطب کیا ہے، مطلب کہ اس کا بھی جواب با ہی ہے، ٹھیک ہے۔ اب البر حسن الخلق کے معنی ہیں، اس کے کیا معنی ہیں؟ نیکی ثقافت کا نام ہے، نیکی اچھے اخلاق کا نام ہے، نیکی بردباری کا نام ہے، نیکی احسار کا نام ہے؟ اس کا جواب ہے دال، نیکی۔ اس کا جو کریکٹ آنسر ہوگا وہ ہے جیم، نیکی اچھے اخلاق کا نام ہے، ٹھیک ہے۔ اب یہاں پر ہمارے ایم سی کیوز بھی کمپلیٹ ہو چکے ہیں۔ آج کی ہماری ایکسرسائز کمپلیٹ ہو چکی ہے، میں نے آپ کو سارے پارٹ کروا دیے ہیں۔ آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ تو اللہ حافظ۔ اب ہم لوگ